अस्सलाम वालेकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात को जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर अस्मा अली है और आज मैं एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रही हूँ जिस पर हमारे मुआशरे में बहुत कम बात की जाती है, मगर जिसका असर बेशुमार माओं और ख़ानदानों की ज़िंदगी पर पड़ता है। आज का हमारा मौजू है ज़चगी के बाद ज़हनी सेहत, जिसको पोस्टमार्टम मेंटल हेल्थ भी कहते हैं। ये एक नज़रअंदाज किया जाने वाला मगर निहायत अहम मसला है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि बच्चे की पैदाइश एक खुशी का लम्हा होता है, मगर बाज़ औक़ात इसी खुशी के साथ माँ के लिए ज़हनी मुश्किलात भी आ सकती हैं, जिन्हें अक्सर कमज़ोरी समझकर खामोश कर दिया जाता है। इस लेक्चर का मकसद आगाही फैलाना, खामोशी तोड़ना और ये पैगाम देना है कि मदद मांगना कमज़ोरी नहीं है। आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि ज़चगी के बाद ज़हनी सेहत क्या है और ये मसला कितना आम है। बच्चे की पैदाइश के बाद सिर्फ जिस्म ही नहीं बल्कि माँ का ज़हन और जज्बात भी बदलते हैं। बदकिस्मती से हम इन तब्दीलियों को संजीदगी से नहीं लेते, हालांकि बात करने से ही मसले का हल निकलता है। इसलिए इस मसले पर बात करना निहायत ज़रूरी है। तहकीकात के मुताबिक हर 5 में से 1 माँ किसी न किसी दर्जे में इस मसले का शिकार हो सकती है। अगर बर वक्त मदद ना मिले तो इसका असर माँ के साथ साथ बच्चे की नशोनुमा पर भी पड़ता है। ज़चगी के बाद ज़हनी सेहत से मुराद वो तमाम ज़हनी और जज्बाती मसाइल हैं जो बच्चे की पैदाइश के बाद सामने आ सकते हैं। इसमें हार्मोन्स की तब्दीली, नींद की कमी और मुआशरती दबाव अहम किरदार अदा करते हैं। ज़चगी के बाद बहुत सारे ज़हनी मसाइल ख़वातीन को हो सकते हैं, लेकिन उनमें चंद एक निहायत ज़रूरी और अहम हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। इन्हीं मसाइल में से एक बहुत ज़रूरी मसला है पोस्टमार्टम ब्लूज़। पोस्टमार्टम ब्लूज़ बहुत आम है। ज़्यादातर माएँ बच्चे की पैदाइश के चंद दिन बाद उदास या रोने वाली कैफियत महसूस करती हैं, लेकिन खुशकिस्मती से ये हालत अमूमन चंद दिनों में खुद ही ठीक हो जाती है और इसके लिए खातून को किसी भी दवाई या डॉक्टर से रुजू करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसके बाद एक और निहायत अहम मसला है जिसको कहते हैं पोस्टमार्टम डिप्रेशन। अगर उदासी या रोने की कैफियत 2 हफ्तों से ज़्यादा है, माँ को किसी चीज़ में खुशी महसूस नहीं होती, तो इस हालत को पोस्टमार्टम डिप्रेशन कहते हैं। ये एक बीमारी है और इसका इलाज मुमकिन भी है और ज़रूरी भी है। ये एक किस्म का डिप्रेशन है जो बहुत सी माएँ बच्चे की पैदाइश के बाद महसूस करती हैं और वालिद भी इसका शिकार हो सकते हैं। क्योंकि बात अज ज़चगी डिप्रेशन एक ज़रूरी मसला है, इसलिए इसकी चंद ज़रूरी अलामात पर एक नज़र डालते हैं। अफसरदगी या शदीद मूड की तब्दीलियाँ, बच्चे के साथ ताल्लुक़ कायम करने में दुश्वारी पेश आना, अच्छा वालिदैन ना होने का शदीद खौफ या शर्मिंदगी महसूस करना, दोस्तों और ख़ानदान से दूरी इख्तियार करना, तवज्जो मरकूज़ करने और फैसले करने में दुश्वारी पेश आना। इसके अलावा नींद में खलल, थकावट महसूस करना, नाउमीदी सी महसूस करना, शदीद उदासी, बेआरामी, अफसरदा तबीयत, बेजार दिल होना, भूख में शदीद कमी होना, खालीपन महसूस करना, शर्मिंदगी का एहसास होना, बाज़ औक़ात खुदकुशी के ख्यालात भी आते हैं और ख़ुद को नुकसान पहुंचाने के ख्यालात भी किसी भी खातून को महसूस हो सकते हैं जो कि पोस्टमार्टम डिप्रेशन के मसले से गुज़र रही होती है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि ये कमज़ोरी नहीं है, बीमारी है। माँ बनने के बाद उदास होना गुनाह नहीं है, खामोशी तोड़ना ही शिफा की पहली सीढ़ी है। अब हम बात करेंगे एक और ज़हनी हालत पर जिसको कहते हैं पोस्टमार्टम साइकोसिस। ये हालत बहुत कम पाई जाती है ख़वातीन में, मगर ये बहुत ख़तरनाक हो सकती है। माँ को वहम या अजीब ख्यालात आ सकते हैं। ऐसी सूरत में फ़ौरन हस्पताल ले जाना ज़रूरी होता है। कुछ अवामिल ऐसे होते हैं जो इन मसाइल के इम्कानात को बढ़ा देते हैं, जैसे पहले से ज़हनी बीमारी, ख़ानदानी तनाज़ात, माली दबाव और शदीद नींद की कमी। पोस्टमार्टम साइकोसिस की मुमकिना अलामात
کیا ہو سکتی ہیں؟ توجہ سے غور سے سنیے۔ ایسی چیزیں دیکھنا، سننا یا محسوس کرنا جو حقیقت میں موجود ہی نہ ہو، جن کو ہم اکثر ہیلوسینیشن کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ غلط اور غیر حقیقی خیالات کا آنا، جس کو ڈیلوژنز بھی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ شدید الجھن اور کنفیوژن کا شکار ہونا، خیالات میں بگاڑ محسوس کرنا، کبھی حد سے زیادہ خوشی یا جوش محسوس کرنا اور کبھی شدید اداسی محسوس کرنا۔ مینیا ایک ایسی کنڈیشن ہے، ایک ایسی حالت ہے جس میں غیر معمولی جوش اور نیند کی کمی پائی جاتی ہے، بے چینی یا شک کرنا، غیر متوقع اور بے قابو رویہ ہونا۔ اس لیے پوسٹ پارٹم سائیکوسس زچگی کے بعد ہونے والی ایک شدید ذہنی بیماری ہے۔ عموماً بچے کی پیدائش کے ابتدائی چند ہفتوں میں یہ حالت ظاہر ہوتی ہے۔ یہ سائیکوپیتھ ہونے جیسی چیز نہیں ہے۔ دونوں کو گڈمڈ یا آپس میں کنفیوز نہیں کرنا چاہیے۔ بروقت علاج سے مکمل صحت یابی ممکن ہے۔ اگر ہم اس کو ہنگامی پیغام کی صورت میں لوگوں تک پہنچائیں تو یہ کہنا درست ہے کہ پوسٹ پارٹم سائیکوسس ایک طبی ایمرجنسی ہے، یعنی کہ میڈیکل ایمرجنسی ہے۔ اس حالت میں فوراً ڈاکٹر یا اسپتال سے رجوع کریں۔ دیر کرنا ماں اور بچے دونوں کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ پوسٹ پارٹم سائیکوسس کو کمزوری نہیں سمجھیں، یہ ایک سنگین بیماری ہے اور اس کا فوری علاج نہایت ضروری ہے۔ ابھی ہم نے ممکنہ علامات پہ بات کی۔ اس کے علاوہ کچھ عام علامات جو پوسٹ پارٹم سائیکوسس میں ہونے کی وجہ سے ہم اس کو نظر انداز کر سکتے ہیں، اور وہ ہوتا ہے غصہ یا چڑچڑاپن ہونا، نیند یا بھوک میں کمی، مسلسل اداسی ہونا۔ اس کے علاوہ خطرناک علامات خودکشی کے خیالات بھی ہو سکتے ہیں، اور بچے کو نقصان پہنچانے کا خیال بھی آ سکتا ہے، اور عموماً مریض حقیقت سے کٹ جاتی ہے۔ ان علامات کے ظاہر ہونے کی صورت میں اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ یہ سب خطرے کی گھنٹی ہیں۔ ایسی علامات کی صورت میں وقت ضائع کیے بغیر فوری مدد حاصل کریں۔ اب اگر ہم سے یہ پوچھا جائے کہ ان تمام ذہنی مسائل کی تشخیص کیسے ہوتی ہے، تو اس سلسلے میں جب آپ مریضہ کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں تو ڈاکٹر مریضہ سے بات چیت کرتے ہیں، ان کے ذہنی حالت کو جانچنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹرز کے پاس ایک سوال نامہ موجود ہوتا ہے جس کو ایڈنبرگ پوسٹ نیٹل ڈپریشن اسکیل کہتے ہیں۔ اس سوال نامے کے مطابق مریض کی ذہنی حالت کو جاننے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ مرض کی تشخیص کی جا سکے، اور خاندان سے بھی معلومات لی جاتی ہیں تاکہ مزید اس کی مدد سے تشخیص کی جا سکے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ان تمام ذہنی مسائل کا حل کیا ہے، علاج کا کوئی طریقہ موجود ہے کہ نہیں۔ تو اچھی خبر یہ ہے کہ اس بیماری کا علاج موجود ہے۔ بات چیت کر کے، تھراپی کر کے، کاؤنسلنگ کر کے، اور بعض اوقات ادویات جو کہ بہت مؤثر ثابت ہوتی ہیں، وہ بھی ہم مریض کو ڈاکٹر کے مشورے سے دے کر مریض کو اس حالت سے نکالنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ اب اگر ہم ادویات کے ساتھ ساتھ، ہسپتال کے ساتھ ساتھ خاندان کے کردار کی بات کریں تو خاندان بھی اس مسئلے میں بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ ماں کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے، اس کے جذبات کو سمجھنا چاہیے، ماں کے آرام کا اور نیند کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے۔ خاندان میں خاص طور پر شوہر اور ساس ماں کی ذہنی صحت میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، کیونکہ تعاون اور سمجھ بوجھ سب سے بڑی دوا ہے۔ میں تمام ماؤں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آپ کمزور نہیں ہیں۔ مدد مانگنا آپ کی طاقت کی علامت ہے، اور ہمیں بھی بطور معاشرہ سوچ بدلنی ہوگی کہ ذہنی بیماری بھی دوسری بیماریوں کی طرح ایک حقیقت ہے۔ اس لیے ہمیں اس حقیقت پر بات کرنی چاہیے، اس حقیقت پر بات کر کے اس کو سننا چاہیے، اور جن لوگوں کو اس میں مدد کی ضرورت ہے ان کی مدد کرنی چاہیے۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ یہ مسئلہ عام ہے، اس کا علاج موجود ہے، اور آگاہی ہی پہلا قدم ہے۔ اگر ہم اسلام اور ذہنی صحت کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ خدا کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا۔
اس لیے مدد مانگنا کمزوری نہیں بلکہ ایمان کا حصہ ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ لیکچر آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ اگر آپ کے ارد گرد کوئی ماں خاموش ہے اور اس مسئلے سے گزر رہی ہے تو اس کی آواز بنے، کیونکہ خاموشی توڑنا ہی شفا کی پہلی سیڑھی ہے۔ اس خاتون کی مدد کریں، کیونکہ وقت پر دی گئی مدد ایک زندگی بچا سکتی ہے، اور اس سے ماں، بچہ اور خاندان سب مسکرا سکتے ہیں، کیونکہ ہر ماں مضبوط ہوتی ہے اور ایک خوشحال ماں ہی ایک صحت مند خاندان کی بنیاد ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ آگاہی زندگی ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس موضوع کو وقت دیا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے ڈاکٹر اسماء علی کو اجازت دیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔